Now let's see how a mortgage is to be drafted. Simple mortgage. यहाँ हमारे यहाँ सिंपल मॉर्गेज या रहन बाकब्ज़ा इनका ज़्यादा रवाज है। जहाँ डॉक्यूमेंट्स वगैरह का सिलसिला है उनका रवाज जो है या वो मुख्तलिफ बैंक जो हैं उनके साथ जो बिज़नेस किया जाता है या जो रजिस्ट्री उनके नाम में की जाती है हैंड ओवर करके वो टाइटल डीड, तो उसको वो इससे अलग है। मैं आज सिर्फ एक सिंपल मॉर्गेज की और उसके साथ रहन बाकब्ज़ा, रहन बिला कब्ज़ा जो है, बग़ैर कब्ज़े के रहन जो है, उसका रेसिटल ऐसे ही होगा कि मैं फलां साकन फलां का हूँ, जो कि मुज़हिर अराज़ी तादादी इन्हें कनाल इन्हें मरला वगैरह वगैरह का हसब फ़र्द मुरतबा पटवारी। हसब फ़र्द मुरतबा पटवारी का मतलब ये है कि ये जो आपकी जमाबंदी है इसको प्रिजम्पशन ऑफ ट्रूथ है, ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, इसको सही तस्वर किया जाता है। तो अनटिल एंड अनलेस प्रूव टू द कंट्रेरी, यानी अगर आप साबित कर सकें कि ये गलत है तो वो अलग बात है, अगर आप साबित ना कर सकें तो वो अलग बात है। बहरहाल ऑन द फेस ऑफ इट it is presumed to be क्या ट्रू। फ़र्द जमाबंदी में जब उसने कह दिया, फ़र्द जमाबंदी में जब उसने कहा कि ये जायदाद का फ़लाँ बंदा मालिक है, तो क्या हो गया, आपका टाइटल जो है वो कायम हो गया। अब उस टाइटल के बाद आप उसी तरह जैसे सेल में, जैसे और ट्रांजैक्शंस में जहां आपने ज़मीन के इवज़ पैसा लेना है, आप कोई बहाना घड़ोगे कि हमें पैसे की ज़रूरत है और कोई ज़रिया नहीं, लिहाजा मैंने सोचा है कि मैं इस अराज़ी में उस पूरा बाला को रहन कर दूँ। उसके बाद अगला पैराग्राफ क्या होगा, उसके बाद अगला पैराग्राफ होगा सो अलहाल, इसलिए फिल वक्त यानी आज मैं अराज़ी मज़कूरा मैं जमी हकूक़ मुतअल्लिक़ा अश, जमी हकूक़ मुतअल्लिक़ा अश, जमी टोटल हकूक़ राइट्स along with the total rights which I have pertaining to this land, I transfer this land by way of mortgage to the mortgagee। उसके बाद आ जाएगी कंसिडरेशन ज़र रहन जो है वो आप उसमें लिखेंगे कि ज़र रहन मबलग इतने रुपए तय पाया है, जो मैं रूबरू सब रजिस्ट्रार वसूल करूँगा या रूबरू सब रजिस्ट्रार वसूल करूँगा या मैंने घर पर वसूल कर लिया है। अच्छा, इसमें जब मैं जमी हकूक़ मुतल्लिक़ा अश यानी उसकी निस्बत जितने हकूक़ हैं वो, और उसके बाद वही लगा बंदा फ़िक्रा के बाहोशो हवा से खमसा व सबात अक्लो होश बिला तरगीब व तहरीस बिला जबरो इकरा, यानी आपकी जो कॉन्सेंट है वो फ्री हो जाएगी। जब आपकी कॉन्सेंट फ्री हो जाएगी तो डॉक्यूमेंट विल बिकम कंप्लीट और उसके नीचे आप कर दोगे। अगर आपने रहन सादा है ये रहन, अगर आपने रहन में ये रहन था ऐसा जिसमें आपने हकूक़ यानी हक़ कब्ज़ा, हक़ आबपाशी, हक़ इस्तिफ़ादा सारा किया है, इसलिए ये सिंपल मॉर्गेज नहीं रहा बल्कि मॉर्गेज की और सूरत हो गई। अब सिंपल मॉर्गेज है जिसको आड रहन कहते हैं, उसमें कब्ज़ा जो है वो आप नहीं छोड़ते, आप कब्ज़े अपने में रखते हो
صرف رہن کا انتقال کر دیتے ہو، اور جب رہن کا انتقال ہو جاتا ہے تو زمین جدھر جدھر جائے گی وہ اتنے پیسے آپ جو ہیں وہ اس میں سے وضع کرتے چلے جاؤ گے۔ رہن سادہ کی عبارت جو ہے وہ کچھ اس طرح ہوگی کہ اسی طرح ریسیٹل آئے گا، اسی طرح بات آئے گی، اراضی کی تفصیل آئے گی، پیسے کی ضرورت کا تذکرہ ہوگا۔ جب یہ تذکرے ہو جائیں گے تو ان تذکروں کے اس تذکرے کے بعد آپ یوں کریں گے کہ لکھیں گے کہ یہ میں نے سادہ رہن کر دیا ہے، جس میں نے اس کو قبضہ نہیں دیا، البتہ یہ حق رہن اور حق وصولی واجبات رکھتا ہے۔ یعنی اس میں یہ ہوگا کہ میں نے اس کو پیسے کوئی نہیں دیے، نہ قبضہ کوئی نہیں دیا، پیسے لیے ہیں، اقرار وصولی زر بیع نہ زر رہن، اقرار وصولی زر رہن، اور یہ تشریح کہ قبضہ نہیں دیا گیا، یہ رہن سادہ ہوگا۔ یہ رہن اب آ جائے گا رہن کنڈیشنل ود سیل۔ اب اس کو کیسے لکھیں گے یہ ذرا دھیان سے سن لیجیے گا۔ اس کو اس طرح لکھیں گے کہ زمین کی ڈسکرپشن آئے گی کہ آپ کی یہ زمین ہے، اس کے بعد وہ فرد جمع بندی والا فقرہ آئے گا کہ میں نے اس کو ایسے حسب فرد مرتبہ پٹواری مظہر کی ملکیت ہے، اور مظہر اس کو باہر طور منتقل کرنے کا، باہر طور میں نے تھرو اینی پروسیس کسی بھی پروسیس کے ذریعے اس کو منتقل کرنے کا اہل ہوں، تو میں نے آج فلاں ولد یعنی آج بقائمی ہوش و حواس خمسہ ثبات عقل و ہوش بلا ترغیب و تحریص دیگرے برضامندی خیش، اس کے زمین جو ہے اس میں وہ لفظ آئے گا ضرور، میں جمی متلکاش، حقوق متلکاش، حق قبضہ، حق استعمال، حق فلانا، حق ٹمکانا، یہ حقوق آئیں گے۔ مرتہن کے حوالہ کر دی ہے، قبضہ اس کو دے دیا ہے، قبضے کی ٹرانسفر کا تذکرہ آپ نے ضرور کرنا ہے، اور اس میں آگے ایک شرط لکھی جائے گی، جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ شرط کیا ہوگی۔ وہ شرط یہ ہوگی کہ میں نے اس اراضی کو اگر فلاں مقرر تاریخ تک نہ کرایا واگزار تو یہ بیع قطعی و فروخت دائمی تصور ہوگی۔ یہ ایک فقرے کے زائد ہونے سے یا ایک فقرے کے جمع ہونے سے یہ کیا ہو گیا؟ ایک فقرے کے جمع ہونے سے یہ آپ کا جو سلسلہ ہے نا، یہ مورگیج سیل کے تصور سے، یعنی بتصور بیع، رہن بتصور بیع یا کنڈیشنل بائی سیل، وہ مشروط ہو جائے گی اس شرط سے کہ اگر آپ نے بر وقت پیسے نہ دیے، پیسے دبا کے بیٹھ گئے، تو وہ آپ کو ایک مستقل خدشہ لگ جائے گا کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ نہیں مریں گے، اور نہ وہ پیسے تو راہن کہے گا کہ پیسے تو خیر میں نے لے لیے ہوئے ہیں، میری زمین چلی جائے گی، وہ کوشش کرے گا کہ آپ کے پیسے آپ کو ادا کرے، آپ کے پیسے آپ کو ادا کرے۔ اب یوز آف ریکٹری مارگیج کیا ہے؟ یوز آف ریکٹری مارگیج بھی اسی طرح کا ایک مارگیج ہے جس میں آپ یہ اقرار کرتے ہیں کہ میں نے زمین کا قبضہ دے دیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اتنے پیسے لے لیے، یہ پیسے بھی میں نے وصول فرما لیے، اس کے بعد زمین کا جو انٹرسٹ ہے، جو اس میں سے مفادات ابھریں گے، اس میں سے اتنا حصہ میرا ہوگا۔ یہ ہے اس کی یوز آف ریکٹری کی صورت، اس کی یوز آف ریکٹری کی صورت۔ اب آپ مہربانی فرما کر اس کو اپنی کتابوں سے پڑھ لیجئے تاکہ آپ پر ساری وضاحت ہو جائے۔
اور ایک میں اور شاید لیکچر ریکارڈ کراؤں کہ پرو نوٹ اور رسید کیا ہے، وہ کیسے لکھی جاتی ہے، وہ دیکھیں گے، کل دیکھیں گے، پرسوں دیکھیں گے۔